نذيرا والصلاة والسلام على خير خلق ونور عرش أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الحكيم في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم صلوات عزیزان محترم ماہ محرم کا آغاز ہو چکا ہے اللہ تعالی ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس مہینے کی روح کو اور اس کی اسپرٹ کو صحیح طرح سے ہم سمجھ سکیں اور پھر اپنی عملی زندگی میں ماہ محرم کے حوالے سے جو اہم ترین اس کے پہلو ہیں اور اس میں جو اہم میسیجز اور پیغامات ہیں ہم ان پیغامات کو صحیح طریقے سے حاصل کر سکیں اور اپنی زندگی میں ان کو امپلیمنٹ کر سکیں. میں محرم کے آغاز کی مجالس میں جس موضوع کے اوپر گفتگو کرنا چاہتا ہوں اور جس تھیم کو اور جس ٹاپک کو لے کر میں آگے لے چلنا چاہتا ہوں انشاءاللہ آج کی مجلس میں میں اس کی طرف بھی اشارہ کرتا چلوں گا. لیکن آغاز میں اپنی گفتگو کا اس طرح سے کرنا چاہوں گا کہ ماہ محرم یعنی آج پہلی کی شب ہے اور اس مہینے میں جس طریقے سے ماہ رمضان، ذی الحج کا مہینہ، ماہ شعبان، اسی طریقے سے ماہ محرم، یہ چند مہینے ایسے ہیں کہ جس میں اگر ہم اپنے آپ کو تبدیل کرنا چاہیں تو ہم زیادہ بہتر طریقے سے موٹیویٹ ہو سکتے ہیں. اس لیے کہ ہم بہت سے مقامات پر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم غلط راستے پر ہیں، ہمیں تبدیل ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنی اصلاح کی ضرورت ہے، ہمیں ریفارم لانے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے آپ کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ہمارے اندر وہ موٹیویشن اور وہ انسپائریشن نہیں ہوتی کہ جس کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو تبدیل کر سکیں. لہذا اسی طریقے سے محرم کا مہینہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ جس میں ہم دوبارہ سے یہ کمٹ کر سکتے ہیں، ایسا اسپریچول انوائرمنٹ موجود ہوتا ہے، ایسا ماحول موجود ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ اگر اپنے آپ کو تبدیل کرنا چاہے تو بہتر مواقع ہوتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو تبدیل کر لے. جس طریقے سے فرض کریں کہ اللہ نے جن حضرات کو حج کی سعادت نصیب کی، اللہ ان کے حج کو قبول فرمائے، اور جو مومنین کرام آئندہ حج پر جانے کا ارادہ رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حج کی سعادت نصیب فرمائے آئندہ برسوں کے اندر. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جب انسان حج کے لیے جاتا ہے تو اس وقت یہ ضرور سوچتا ہے کہ میں اتنی بڑی عبادت کے لیے جا رہا ہوں، اس کو اپنے گناہوں کا بھی پتہ ہوتا ہے، اس کو اپنی مشکلات کا بھی پتہ ہوتا ہے، اس کو اپنے دینی مسائل کا بھی پتہ ہوتا ہے، اس کو اپنے گناہوں کا بھی پتہ ہوتا ہے، تو وہ ایک لحاظ سے اپنے آپ کو تبدیل کرتا ہے اور یہ عہد کرتا ہے کہ اب جب کہ میں حج پر جا رہا ہوں تو میں آئندہ بہت سی چیزوں کو ریپیٹ نہیں کروں گا اور اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کروں گا. اور یہ واقعاً ہم اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ جو لوگ حج پر جانے کی جنہیں سعادت ملتی ہے وہ پورا زندگی پر یعنی تمام زندگی، تمام گزشتہ برسوں میں
وہ چاہتے ہیں اپنے آپ کو تبدیل کریں، وہ چاہتے ہیں کہ یہ غلط راستہ ہے، لیکن اس کے باوجود ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ اس کو کر نہیں پاتے۔ تو حج پر بھی اسی طرح، ماہ محرم بھی اسی طریقے سے یہ اہمیت کا حامل ہے کہ ہم اس مہینے میں قبل اس کے کہ اس کا آغاز ہو، ہمیں چاہیے کہ ہم تھوڑا سا اس سے موٹیویٹ ہوں اور ان محرم کے ایام سے ہم فائدہ اٹھائیں، اور حقیقی جو میسج ہے امام حسین علیہ السلام کا، اس میسج کو حاصل کرنے اور اس کو سمجھنے کی ہم کوشش کریں۔ صلوات پڑھ دیجئے ایک مرتبہ۔ ہمارے علماء، صلوات پڑھ دیجئے، ہمارے علماء اور عرفاء اور فقہا، ہمارے حکماء، ان میں سے بعض نے بڑی ایک باریک بات کی طرف اشارہ کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ مہینے ہیں کہ جس میں آپ سالوں اور برسوں کا سفر ایک رات میں طے کر سکتے ہیں، ایک دن میں آپ طے کر سکتے ہیں، یعنی وہ سفر کہ جس کو عام مہینوں میں، عام حالات کے اندر طے کرنے میں آپ کو کئی برس درکار ہیں، آپ اس سفر کو اتنا مختصر کر سکتے ہیں کہ آپ ایک رات میں اس سفر کو طے کریں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اسپریچول جرنی جو ہے، یہ اسپریچول سفر جو ہے، اس کو بنانے کے لیے، اس کو کامیاب بنانے کے لیے ہمارے پاس یہ بہترین ایام ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب اس بات کا عہد کریں کہ ہم ان ایام سے استفادہ کر سکیں۔ دوسری چیز جس کو میں ریلیٹ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ آج جب کہ محرم کا آغاز ہو چکا ہے اور آج پہلی شب ہے محرم کی، تو اس سے پہلے کون سے وہ ایام تھے، تھوڑا سا ہم اس کے اوپر بھی غور کریں، وہ کون سے ایام تھے کہ جن سے گزر کے ہم آئے ہیں، وہ کون سے اہم دن تھے کہ جن کو ہم نے سیلیبریٹ کیا ہے یا کموموریٹ کیا ہے۔ ان میں سے آپ حضرات کے علم میں ہیں کہ پہلا عید الفطر تھا، اس کے بعد عید قربان آئی، اور اس کے بعد عید غدیر آئی، اور عید غدیر کے بعد آج محرم شروع ہو چکا ہے۔ تو ہم ایک کامن پوائنٹ کی طرف آنا چاہتے ہیں کہ جو عید فطر کے حوالے سے بھی ہے، عید قربان کے حوالے سے بھی ہے، عید غدیر کے حوالے سے بھی ہے، اور محرم کے حوالے سے بھی ہے، اور وہ یہ کہ جب عید فطر آتی ہے تو اس کا ایک ظاہری رخ ہے اور ایک اس کا باطنی رخ ہے، ایک اس کا اپیرنٹ آسپیکٹ ہے اور ایک اس کا اسپریچول اور انر آسپیکٹ ہے۔ عید قربان اس کا ایک آسپیکٹ اپیرنٹ ہے اور ایک اس کا اسپریچول ہے، اسی طریقے سے عید غدیر اور اسی طریقے سے محرم، اور امام حسین علیہ السلام کی اس ماہ میں وہ عظیم قربانی اور اپنے خون کا نذرانہ پیش کرنا، اس کا ایک ظاہری رخ ہے اور ایک اس کا باطنی رخ ہے۔ جب ہم عید فطر کے اوپر غور کرتے ہیں تو گویا ہمیں یہ نظر آتا ہے واضح طور پر کہ ہم سے کسی چیز کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ یہ 30 دن کے روزے رکھنے کے بعد، جب ہم 30 دن اللہ کی خاطر ہم روزہ رکھتے ہیں، ہم عبادات کو انجام دیتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو پیوریفائی کرتے ہیں، ہم اپنے آپ کو ریفائن کرتے ہیں، ہم اپنی اصلاح کرتے ہیں، اور عید فطر در حقیقت اس خوشی کا دن ہے کہ جب ان روزوں سے گزرنے کے بعد، تو ظاہری طور پر عید یہ ہے کہ ہم نماز کے لیے آتے ہیں، ظاہری طور پر عید یہ ہے کہ ہم جو ہیں وہ ایک دوسرے کو گریٹنگز کرتے ہیں، ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، بچوں سے اظہار محبت کرتے ہیں، ان کو عیدی دیتے ہیں، قبرستان میں جاتے ہیں، اپنے مرنے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ یہ سارے کام ہم عید فطر کے دن، ہم سے کہا گیا ہے کہ ہم ان کو انجام دیں، لیکن اس کا یہ ظاہری رخ ہے، لیکن عید فطر کا جو حقیقی اور باطنی رخ ہے اور جو اسپریچول آسپیکٹ ہے، وہ یہ ہے کہ عید کا مطلب ہے لوٹ جانا،
اور فطر سے مطلب یہ ہے کہ اپنی فطرت کی طرف لوٹ جانا، اپنی اصل کی طرف لوٹ جانا۔ تو گویا یہ ہے کہ ایک اس کا اپیرنٹ آسپیکٹ ہے اور ایک اس کا باطنی آسپیکٹ ہے، کہ ہم سے یہ تقاضا کیا جا رہا ہے کہ جب ہم ظاہری طور پر عید منائیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم حقیقی عید کی طرف بھی لوٹیں۔ اور حقیقی عید یہ ہے کہ ہم ان روزوں کے بعد ہم اپنی فطرت کی طرف اور اپنی نیچر کی طرف جو ہے وہ اصل فطرت، کہ جو خدا، جس میں ہم خدا کو پہچانتے ہیں، جس میں ہم خدا کی طرف جو ہے اس پر اعتقاد رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں۔ ہماری فطرت ہمیں بتاتی ہے کہ ایک ڈے آف ججمنٹ ہے، ہماری فطرت ہمیں بتاتی ہے کہ ہم انسانیت کے لیے ہمیں کام کرنا چاہیے، ہماری فطرت ہمیں بتاتی ہے، ہمارا وجدان ہمیں بتاتا ہے، ہمارا ضمیر ہمیں بتاتا ہے، ہمارا کانشیسنیس ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں صحیح معنی میں ایک اخلاقی انسان بننے کی ضرورت ہے۔ اس دنیا میں جب ہمیں بھیجا گیا تو اس کا ایک مقصد ہے، ہمیں اس پرپس کو اور اس آبجیکٹو کو مد نظر رکھ کر اور ہمیں پھر اپنی زندگی کو گزارنے کی ضرورت ہے۔ یہ ہے عید فطر۔ اور پھر جب عید قربان آتی ہے تو عید قربان کے اندر بھی آپ یہ دیکھیے کہ جس طریقے سے آپ نے محنت اور کوشش اور خلوص کے ساتھ اللہ کے حضور روزے رکھے، اسی طرح حج کی وہ عبادات، وہ حج کے اعمال انجام دینے کے بعد جب عید قربان کا دن آتا ہے تو عید قربان کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم پھر وہ عید منا رہے ہیں، ان اعمال کے انجام دینے کے بعد اب ہم سے عید قربان، وہاں عید فطر تھا کہ ہم فطرت کی طرف لوٹ جائیں۔ اور عید قربان کا مطلب، قربان کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم حتمن جو ہے وہ بکرا ذبح کریں یا ہم حتمن جو ہے اس صورت میں قربانی، بلکہ جنرل سینس میں قربان کا مطلب یہ ہے ہر وہ عمل، بہت توجہ کیجیے گا، ہر وہ عمل کہ جس کو ہم وسیلہ قرار دیں اپنے خدا کے نزدیک ہونے کا، اس کو قربان کہتے ہیں۔ تو عید قربان کا مطلب یہ ہے کہ ہم عید قربان یعنی ایسا کام کریں کہ جس سے حقیقی معنی میں ہم اللہ کے قریب ہو سکیں اور قرب الہی کی ہم منازل کو طے کر سکیں۔ جس طریقے سے حضرت ابراہیم نے جب اپنے فرزند کو ذبح کرنے کے حوالے سے جب وہ خواب دیکھا، جب کہا یا بنیا انی اذبحک فی المنام، میں نے دیکھا کہ خواب میں میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تو وہاں پر حضرت ابراہیم کا جو امتحان تھا، جو آزمائش تھی، جو ٹرائل تھا، وہ یہ نہیں تھا کہ حضرت ابراہیم اپنے بیٹے کو قربان کر دیں، بلکہ اصل امتحان یہ تھا کہ حضرت ابراہیم اپنی اس محبت کو کہ جو بیٹے سے رکھتے تھے، وہ کس طریقے سے اللہ کے راستے میں قربان کر رہے ہیں۔ اور یہی چیز ہم سے تقاضا کیا گیا ہے کہ عید قربان کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح حضرت ابراہیم نے اپنی محبت کو کہ اپنے بیٹے سے زیادہ کسی سے وہ محبت نہیں کرتے تھے، اللہ کی خاطر اس محبت کو قربان کیا۔ اور ہم سے یہ تقاضا کیا جاتا ہے کہ عید قربان کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی محبت کو جو دنیا سے ہے، جو مادیات سے ہے، ہم اپنی محبت خدا کی خاطر، اپنی اٹیچمنٹس کو اور اپنی ایسوسیشنز کو اور اپنی وابستگیوں کو ہم اللہ کی خاطر ختم کر دیں۔ یہ عید قربان ہے۔ اور عید ولایت، میں تفصیل میں ابھی نہیں جانا چاہتا، مجھے اور بھی بہت سی چیزوں کی طرف اشارہ کرنا ہے۔ عید ولایت، مولا کائنات کی ولایت کا اعلان کیا گیا، مولا کائنات کی خلافت کا اعلان کیا گیا، لیکن اس کا ایک ظاہری پہلو ہے اور ہم اس کو جو ہے بڑی خوشی کے ساتھ اس عید کو ہم مناتے ہیں، لیکن اس کا ایک باطنی پہلو ہے۔ ہماری یہ توجہ دلائی گئی ہے کہ ہم اس عید ولایت کو، کہ جو ولایت کی عید ہے، ہم اس کی بھی معرفت حاصل کریں، اس کا ایک اسپریچول رخ ہے، ہم اس کے باطنی رخ کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ حضرت رسول خدا نے غدیر خم میں جب مولا کائنات کی ولایت کا اعلان کیا
تو وہ صرف ظاہری ولایت کا اعلان نہیں تھا، وہ صرف ظاہری خلافت کا اعلان نہیں تھا، بلکہ مولا کائنات کی جس ولایت اور امامت کا اعلان کیا جا رہا تھا وہ یہ تھا کہ آج کے بعد میں نبی ہونے کی حیثیت سے تمہارے درمیان موجود نہیں ہوں، اور میری جو تمام دوسری حیثیتیں ہیں، میری ایک حیثیت یہ ہے کہ میں اللہ سے وحی کو حاصل کروں اور اس وحی کو لوگوں تک پہنچاؤں، لیکن میری باقی حیثیتیں ہیں، وہ میرے باقی آسپیکٹ یہ ہیں کہ میں اس معاشرے میں یہ ہو نہیں سکتا کہ اگر نبی موجود ہو تو کوئی دینی اور مذہبی اور مانوی اور روحانی اور اسپریچول مسئلے کے اندر کوئی شخص کسی غیر نبی کی طرف رجوع کرے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ اگر ہیڈ آف دی اسٹیٹ بننے کی ضرورت ہو اور نبی موجود ہو تو نبی کے موجود ہوتے ہوئے یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی اور ہیڈ آف دی اسٹیٹ بن جائے۔ اگر معاشرے میں قضاوت کی ضرورت ہے، اگر معاشرے میں جج بننے کی ضرورت ہے، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ معاشرے میں نبی کے ہوتے ہوئے کوئی اور یہ کہے کہ میں قاضی بن جاؤں۔ اسی طریقے سے دوسرے مسائل ہیں، مثلا جس کو ہم جو ہے وہ ولایت تکوینی کہتے ہیں، یعنی ہم یہ کہتے ہیں کہ نبی اور امام جو ہے وہ واسطے فیض الہی ہے۔ اگر اس کائنات کے اندر اللہ کا فیض جاری و ساری ہے، اگر اس کائنات میں اللہ کی رحمت موجود ہے، تو وہ اسی نبوت اور امامت کے توسط سے ہے۔ تو غدیر کے میدان میں رسول اللہ نے جس ولایت کا اعلان کیا وہ تھی کہ جو نبوت کے بعد آنے والی تھی، کہ جس کا تعلق مقام نبوت سے تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے، یہی وجہ ہے کہ امیر المومنین نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ انی اشم رائحہ النبوہ، کہ میں نبوت کی خوشبو کو سونگتا ہوں، میں نبوت کی خوشبو کو محسوس کرتا ہوں۔ انی ارا نور الوحی والرسالہ، کہ میں وحی اور رسالت کے نور کو دیکھ رہا ہوں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ باطنی لحاظ سے اور اندرونی لحاظ سے امیر المومنین جو ہیں اس مقام نبوت پر فائز تھے، کہ جن کے بارے میں فرماتے ہیں رسول اللہ، یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ۔ اگر آپ قرآن میں جائیں اور ہارون کی صفات کو دیکھیں تو ان صفات میں حضرت ہارون کو خلیفہ بھی قرار دیا گیا ہے، دوسری صفات بھی ہیں، لیکن ایک صفت یہ ہے کہ آپ شریک رسالت بھی ہیں۔ تو علی ابن ابی طالب کی ولایت کا اعلان اس حیثیت سے کیا جا رہا ہے کہ وہ شریک ولایت ہیں۔ آج کے بعد اگر ہر چیز میں صرف مسئلہ خلافت ظاہری کا نہیں ہے، صرف مسئلہ سیاست ظاہری کا نہیں ہے، بلکہ گویا یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ آج کے بعد ہر چیز میں وہ پانچوں حیثیتیں وحی کو چھوڑ کر اگر معاشرے میں کسی کی طرف رجوع کرنا ہے اور نبی موجود نہیں ہے، تو پھر امام کی طرف رجوع کرنا امت کے اوپر فرض اور واجب ہے۔ سوال پڑھ دیجیے۔ تو عزیزان گرامی، اسی طرح ماہ محرم، ماہ محرم کا ایک ظاہری رخ ہے اور ایک باطنی رخ ہے۔ ظاہری طور پر ہم عزاداری کرتے ہیں، ہم یہاں پر سیاہ کپڑے پہنتے ہیں، ہم امام حسین کی یاد مناتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی عبادت کو قبول فرمائے اور ہمیں عزاداری کے اندر خلوص عطا فرمائے اور اس کو قبول فرمائے۔ لیکن اس کا ایک باطنی رخ ہے، اس کا ایک اسپریچول آسپیکٹ ہے، اور وہ اسپریچول آسپیکٹ یہ ہے کہ ہم ماہ محرم میں جو اہم ترین پیغامات ہیں ہم ان پر غور کریں، ہم تھوڑا سا زیادہ گہرائی میں اتر کر مسائل کو اور چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کریں۔ امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں جو پیغام دیا، جو اپنے مقصد کو بیان کیا، اور جس کی خاطر انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس مقصد کو اجاگر کریں اور کربلا کے اس اسپریچول رخ کو جو ہے ہم پیش کرنے کی کوشش کریں۔ اس لیے کہ اگر آج کربلا کا واقعہ 1400 سال کے بعد زندہ ہے،
اور قیامت تک زندہ رہے گا، نہ صرف زندہ ہے بلکہ اپنے ارتقائی مراحل کو طے کر رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ واقعہ کربلا زمان و مکان اور ٹائم اور سپیس کے حوالے سے ایک خاص جگہ پر رونما ہوا اور ایک خاص وقت میں وقوع پذیر ہوا۔ سن 61 ہجری میں یہ واقعہ پیش آیا۔ اس حیثیت سے کربلا کا یہ واقعہ کوئی پیغام نہیں رکھتا، اس لیے کہ ایک خاص جگہ پر یہ پیش آیا، لیکن یہ کربلا اپنی اس معنویت کے لحاظ سے، اپنے اس اسپریچول آسپیکٹ کے لحاظ سے، اپنے اس روحانی پہلو کے اعتبار سے، یہ کربلا کا واقعہ اپنے اندر ایک پیغام رکھتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، جب بھی آپ اپنی زندگی میں، صرف کربلا نہیں، جب بھی آپ کسی واقعے کو آپ اگر غور کریں، حتیٰ اگر آپ قرآن کو بھی پڑھیں، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ جتنا زیادہ آپ چیزوں کی گہرائی میں جا کر اس کے حقیقی مقصد کو سمجھیں گے، اس کے حقیقی پیغام کو حاصل کریں گے، تو اس پیغام میں آپ کو آفاقیت نظر آئے گی، اس پیغام میں آپ کو یونیورسلٹی نظر آئے گی، وہ یونیورسل پیغام ہوتا چلا جائے گا۔ اسی طریقے سے کربلا کا یہ واقعہ جو ہے، اپنے اس اسپریچول آسپیکٹ کی وجہ سے، اپنے ان انسانی اصولوں کی وجہ سے، اپنے ان الہی اصولوں کی وجہ سے آج اگر زندہ ہے اور ہم اس کو مناتے ہیں، اور قیامت تک یہ واقعہ ایسا لگتا ہے کہ ہر روز ایک نئی شکل میں اور نئی جہتیں اس واقعے کی سامنے آ رہی ہیں، اس کی وجہ وہ پوٹینشل ہے، وہ قوت ہے، وہ طاقت ہے جو روحانی اور معنوی اعتبار سے اس واقعے کربلا کے اندر موجود ہے۔ سلوات پڑھ دیجئے ایک مرتبہ۔ تو ہم اصل چیز جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ واقعہ کربلا میں ہم جن چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے وہ کون سے پیغامات ہیں جو اس کربلا میں دیے، اور ہماری اس کے حوالے سے کیا ذمہ داری بنتی ہے، اور اگر ہم اسی حوالے سے امام حسین کے لیے روتے ہیں، امام حسین کے لیے گریہ کرتے ہیں، تو یہ رونا اور یہ گریہ کرنا اور غم منانا، بس یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، ہمارے بزرگ علماء اور ہمارے بزرگ عرفاء نے اس باریک نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ رونا جو ہے کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کو رلانا چاہیں، اگر آپ چاہیں کہ کوئی گریہ کرے، تو یہ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک آپ اس کے قلب اور اس کے دل سے آپ کا رابطہ برقرار نہ ہو جائے، جب تک آپ اس کے قلب میں نہ اتر جائیں، اس وقت تک آپ کسی کو رلا نہیں سکتے۔ لیکن یہ اتنا بڑا انسٹیٹیوشن ہے کہ جہاں پر رونا اور گریہ کرنا اور غم منانا موجود ہے، لیکن یہ اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ان آنسوؤں کو صحیح ڈائریکشن دینے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں، آیا ہم ان آنسوؤں سے صحیح معنی میں استفادہ کر سکتے ہیں یا نہیں، آیا ان آنسوؤں سے ہم اپنے قلب کی تطہیر کر سکتے ہیں یا نہیں، اپنی پیوریفیکیشن کے لیے، اپنے ریفائنمنٹ آف ہارٹ کے لیے آنسوؤں کو اہم ترین چیز قرار دیا گیا ہے۔ لیکن یہ سب کچھ اس وقت ممکن ہے کہ جب ہمیں اس کی اہمیت کا پتہ ہو، علمی حوالے سے، نالج کے حوالے سے۔ اس لیے کہ جب تک اکیڈیمیکلی ہمیں یہ پتہ نہیں ہوگا کہ کسی چیز کا اثر کیا ہے، کسی چیز کا ایفیکٹ کیا ہے، تو اس وقت تک ہم اپنی ذات میں اس سے استفادہ نہیں کر سکتے۔ لہذا یہاں پر اس چیز کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہمارا ایک علم ہے، ہماری ایک نالج ہے، ہماری ایک اپروچ ہے، جب تک ہم علمی لحاظ سے چیزوں کو نہیں سمجھیں گے، اس وقت تک ہم ان پر عمل نہیں کر سکتے۔ علم اور عمل کے درمیان ایک ایسی واسطہ موجود ہے کہ جب تک ہم علم سے عمل تک نہیں پہنچ سکتے، جب تک ہم اخلاق اور ایمان کی منزل سے نہ گزر جائیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس چیز کو ہم علمی طور پر جاننا چاہتے ہیں، اس کو ہم صرف نالج کافی نہیں ہے،
صرف علم کافی نہیں ہے. اس وقت اگر آپ دنیا کی یونیورسٹیز میں چلے جائیں تو وہاں پر آپ کو بہت سے نان مسلم پروفیسرز مل جائیں گے جو آپ سے اور مجھ سے بہتر براہین اس بات وجود خدا آپ سے اور مجھ سے بہتر جانتے ہیں دین اور مذہب کے بارے میں مختلف آسپیکٹس وہ بہتر جانتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہمیشہ ہمارے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ پروفیسر حضرات یہ مسلمان کیوں نہیں ہوتے, ان کے عمل پر کیوں نہیں کوئی اثر پڑتا. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ علم کافی نہیں ہے جب تک آپ اس علم کو اپنے سینے میں نہ اتاریں, جب تک آپ اس علم کو ایمان کی شکل عطا نہ کریں, جب تک آپ اس علم کو اخلاق کی صورت عطا نہ کریں. لہذا اخلاق اور ایمان دو بنیادی فیکٹر ہیں, بنیادی چیزیں ہیں کہ جو ہمیں جن کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا بنیادی ٹاپک جس کے اوپر میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں اور مختلف ایشوز میں اٹھانا چاہتا ہوں ان عشرہ مجالس کے اندر, وہ یہ ہے, بنیادی پیغام یہ ہے کہ بہت سی چیزوں کو ہم بہت سطحی سمجھتے ہیں, بہت ظاہری سمجھتے ہیں, لہذا ہم اس سے پیغام اور میسج حاصل نہیں کر سکتے. لیکن ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم تھوڑا سا گہرائی میں اترنے کی کوشش کریں, ہم چیزوں کے مانوی اور اسپریچول آسپیکٹ کو سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ ہماری عملی زندگی جو ہے وہ صحیح ہو سکے اور بہتر ہو سکے. تو اسپریچویلٹی, دا نیڈ آف اسپریچویلٹی ان آور ریلیجیس لائف, ہم پوری ان مجالس کے اندر بنیادی جس ٹاپک کو لے کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں وہ یہی ہے کہ ہم میننگز کے اوپر, ہم میسج کے اوپر, ہم اصل پیغام پر توجہ کرنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ الفاظ اور معانی, یعنی ورڈز اور میننگز, تو آپ تصور کریں کہ الفاظ کی اپنی ذات میں کوئی حیثیت نہیں ہے, اس لیے کہ اگر ان کے پیچھے میننگز موجود نہ ہوں تو ان الفاظ کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اسی طریقے سے زندگی کے ہر شعبے میں, زندگی کے ہر مرحلے میں ہمیں الفاظ اور معانی کی شکل میں چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ جب تک ہم اس کی روح کو نہیں سمجھ رہے, جب تک ہم اس کی معنویت کو نہیں سمجھ رہے, جب تک ہم اس کے اسپریچول آسپیکٹ کو نہیں سمجھ رہے, اس وقت تک اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صحیح معنی میں اس پر جو ہے وہ عمل نہیں کر سکتے اور اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر سکتے, اپنی اصلاح نہیں کر سکتے, اپنے وجود کو تبدیل نہیں کر سکتے, اپنے قلب کو پاک و پاکیزہ نہیں کر سکتے, اور اپنے مقصد خلقت کی طرف ہم اپنے سفر کا آغاز نہیں کر سکتے. اس لیے کہ اپنے سننے والوں کی توجہ ایک باریک نقطے کی طرف دلانا چاہتا ہوں, کیونکہ بہت دفعہ یہ سوال ہوتا ہے کہ علم اور اخلاق اور ایمان میں اور عمل میں ان میں آپس میں کیا رابطہ ہے. ہمیں اس رابطے کا پتہ ہونا چاہیے کہ یاد رکھیے گا, علم کی جب بات آتی ہے, نالج کی جب بات آتی ہے, تو آپ اس کے سامنے بے بس ہوتے ہیں. یعنی اگر آپ کے سامنے کوئی حقیقت موجود ہو, مثال کے طور پر آپ میرے سامنے موجود ہیں, جب آپ میرے سامنے موجود ہیں تو پھر میں اس کا انکار نہیں کر سکتا, میں مجبور ہوں اس پر کہ اس بات کو تسلیم کروں کہ آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں. لیکن جب میں چاہوں کہ میں اس پر ایمان بھی لاؤں, میں اس پہ سر تسلیم بھی کروں, میں اس کو جو ہے وہ قبول بھی کروں, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ میں اپنے قلب کو اس علم کے ساتھ جو ہے رابطہ برقرار کروں. جب تک کہ, اور اس کے لیے ضروری ہے ارادہ کرنا, علم کے لیے ارادے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ علم کے سامنے آپ بے بس ہیں. جب کوئی چیز آپ کے سامنے موجود ہے تو آپ کو ایکسپٹ کرنا پڑے گا اس کو, لیکن ایمان لانے کے لیے, اپنے وجود میں اس علم کو اتارنے کے لیے ایک رکاوٹ موجود ہے, ایک آبسٹیکل موجود ہے, اور وہ ہے آپ کی ویل پاور, وہ ہے آپ کا ارادہ. جب تک آپ خود سے ارادہ نہیں کریں گے اس وقت تک آپ اس کو ایمان کی شکل نہیں دے سکتے, اس وقت تک آپ اپنی شخصیت کو تبدیل نہیں کر سکتے. تو ارادہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کو خود ڈیسیجن لینا ہے. اور ارادہ, اب دیکھیں, اگر آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں
تو کام کرنے کے لیے پہلے آپ میں کمزور سا ارادہ ہوتا ہے، لیکن جب یہ ارادہ تھوڑا شدت اختیار کرتا ہے، جب اس ارادے میں تھوڑی سی انٹینسٹی پیدا ہوتی ہے، تب آپ کو یہ ارادہ موٹیویٹ کرتا ہے کہ آپ اس پر عمل کریں اور کوئی کام عملی طور پر آپ انجام دیں۔ اسی طریقے سے یہ ارادہ جو ہے وہ انسان کو دوسری چیزوں کے اندر بھی، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں پوری طرح اس ارادے کے جو مختلف درجات ہیں، ہمیں زیادہ پختہ ارادہ کرنے کی ضرورت ہے، زیادہ ڈٹرمینیشن کی ضرورت ہے، زیادہ کمٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ یہ جو آج سب کچھ بیان ہونے کے باوجود ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم پر اس کا اثر نہیں ہوتا، یہ میں اہم نقطہ جو آج کی مجلس میں میں عرض کرنا چاہتا ہوں، کیا وجہ ہے کہ دینی تعلیمات کا ہم پر اثر نہیں ہوتا؟ میں ان کی بات نہیں کر رہا کہ جو دین کو صحیح پھیلاتے نہیں ہیں، لیکن میں ان علماء کی بات کر رہا ہوں کہ جو علماء باعمل ہیں اور جو واقعا انسان کو تربیتی حوالے سے بہترین طریقے سے دین ان تک پہنچاتے ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم اس دین کی تعلیمات کا ہم پر اثر نہیں ہوتا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اس وہ ارادہ، وہ ڈٹرمینیشن، وہ کمٹمنٹ کہ جس کی ضرورت ہے آگے بڑھ کر کرنے کی، ہم اس کے اندر کمزور ہیں، ہم اس کے اندر ویک ہیں۔ تو اس ارادے کو لانے کی اور اس ارادے کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم بہتر طریقے سے چیزوں کو سمجھ سکیں۔ لہذا ایک جو ہمارے ہاں اس وقت ماحول بن چکا ہے، الحمدللہ میں یہاں کی بات نہیں کر رہا، میں دوسرے سینٹرز کے جہاں پر کام ہوتا ہے وہاں کام نظر بھی آتا ہے، لیکن اس وقت جو عمومی صورتحال محرم کے حوالے سے، مجالس کے حوالے سے، آپ یہ دیکھیے کہ بہت سے ہمارے مومن ہیں کہ جو صرف محرم میں نظر آتے ہیں، بہت سے ایسے ہیں کہ جو صرف عاشورہ میں نظر آتے ہیں، اس لیے کہ انہیں بتایا ہی اس طریقے سے گیا ہے کہ اگر وہ ان دنوں آ جائیں گے تو انہیں باقی سال کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا وہ صرف ان دنوں میں اپنے آپ کو جو ہے وہ دکھاتے ہیں۔ تو اصل مسئلہ جس کی طرف یہ ہے کہ جب تک ہم چیزوں کو سیریس نہیں لیں گے، جب تک ہم سنجیدگی سے نہیں لیں گے، اور جب تک ہم بہت سی چیزوں کو انٹرٹینمنٹ سمجھیں گے، اگر ان مجالس کو ہم انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ سمجھیں گے، اگر ہم ان مجالس کو تفریح کا ذریعہ سمجھیں گے کہ ایک عالم آئے اور ہمارے سامنے الفاظ سے کھیل کر اور لفاظی کر کر اور ہمارے ایموشنز کو، ہمارے جذبات کو بھڑکا کر وہ چلا جائے، لیکن نہ خود ہم کچھ سیکھنے کی کوشش کریں نہ دوسرا سکھانے کی کوشش کرے، تو اس کے نتیجے میں اس قسم کے مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ ہم پر ان چیزوں کا اثر نہیں ہوتا۔ صلوات پڑھ دیجئے گا۔ تو ایمان اور اخلاق یہ دو چیزیں ہیں، میں اس پورے مجالس کے اندر اس پر فوکس کرنا چاہوں گا، اور اپنے سننے والوں سے میری خواہش ہوگی کہ بہت زیادہ انشاءاللہ آپ توجہ رکھیے گا، اس لیے کہ تھوڑا سا مے بی کہ اکیڈیمک ہو اور علمی لحاظ سے آپ کو زیادہ، کیونکہ میں پھر یہ عرض کروں گا کہ میں آپ حضرات کی بات نہیں کر رہا، لیکن ہم مل کے یہ درد دل ہے جو ہمیں کرنا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں جو ہے سوچنے اور غور کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ ہم سے سلب کر لی گئی ہے، ہمیں عادت نہیں ڈالی گئی کہ ہم تھوڑا سا بیٹھ کر غور کریں اور تھوڑا سا بیٹھ کے توجہ کریں۔ اور ایک اور جو مس انٹرپریٹیشن اور مس کنسپشن ہے، میں تھوڑا سا اس کی طرف بھی اشارہ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مجالس جو ہیں یہ ہمیں دین سکھاتی ہیں۔ تھوڑا سا، کیونکہ یہ دیکھیں، یہ تبلیغ کا ممبر ہے، یہ پریچنگ کا جو مقام ہے، یعنی یہاں سے ہم دین کی تبلیغ کرتے ہیں، یہ مقام تبلیغ ہے۔ اب اگر ہماری ایکسپیکٹیشنز کچھ اور ہوں تو پھر ہم صحیح چیز کو حاصل نہیں کر سکتے، تو ہمیں یہ بھی پتہ ہونا چاہیے اول محرم کی شب کو کہ ہم جب مجالس میں آتے ہیں تو ہماری ایکسپیکٹیشنز کیا ہونی چاہیے، ہماری توقعات کیا ہونی چاہیے اور کیا ایکسپیکٹیشنز ہماری نہیں ہونی چاہیے۔ ان میں سے ایک یہ ہے، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، جو میری انڈرسٹینڈنگ
اور میرا ایکسپیرینس ہے اس کی روشنی میں بعض ہمارے بزرگ علماء نے بھی اس نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ مجالس جو ہیں یہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم ان مجالس سے دین کو صحیح معنی میں سیکھ سکیں گے تو یہ غلط فہمی ہے، بلکہ یہ مجالس جو ہیں در حقیقت صرف اور صرف ہر تبلیغ کے حوالے سے جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو مجالس کا تعلق جو ہے وہ موٹیویشن سے ہوتا ہے، مجالس کا تعلق جو ہے وہ ایک آپ کے اندر محرک پیدا کرنے کے لیے ہوتا ہے، مجالس کا تعلق جو ہے وہ آپ کو اس بات کے قائل کرنے کے لیے ہوتا ہے، آپ کو کنوینس کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ ہاں اب ہمیں باقاعدہ طور پر دین کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ ہم ذاکروں سے اور علماء کی مجالس سے دین کو سمجھ لیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کو دوبارہ ریویو کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ مجالس صرف اس لیے ہیں کہ ہم موٹیویٹ ہو سکیں، ہمارے سامنے یہ جو ہے کنوینس ہو سکیں کہ ہاں ہمیں سیریسلی ان ایشوز اور ان مسائل کو ٹیک اپ کرنے کی ضرورت ہے۔ جب بھی ہم اپنی زندگی میں کسی چیز کو سیریس لیتے ہیں تو پھر ہم اس کو ہمیشہ انجام بھی دیتے ہیں اور اس کے لیے محنت بھی کرتے ہیں، اس کے لیے کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن آج اگر ہم اس کو سیریس نہیں لیتے یا ہم بہت سی چیزوں کو دین اور مذہب کے حوالے سے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس سیریسنیس کا اور اس سنجیدگی کا ہم نے احساس ہی نہیں کیا، اور اس کو ضرورت ہے احساس کو دوبارہ بیدار کرنے کی۔ اور آخری نقطہ جس پر میں اپنی گفتگو کو ختم کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ عزیزان گرامی، آنے والی مجالس میں میں بہت تفصیل سے اس نقطے کی طرف اشارہ کروں گا، اور وہ یہ کہ دیکھیں ہم کیوں اتنا زور دیتے ہیں ایمان کے اوپر اور اخلاق کے اوپر، جب تک ہماری اخلاقی تربیت نہ ہو، جب تک ہماری ایمان ہمارا مضبوط نہ ہو۔ اور آج میں بہت معذرت کے ساتھ اور وضاحت کے ساتھ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دین اور مذہب کے تین رخ اور تین ڈیمینشنز ہوتی ہیں، تین آسپیکٹس ہوتے ہیں۔ پہلا آسپیکٹ جو ہے وہ فقہی آسپیکٹ ہے، یعنی جورسپروڈینشل آسپیکٹ۔ دوسرا آسپیکٹ جو ہے وہ آپ کے عقائد سے مربوط ہے، یعنی آپ کے سیٹ آف بلیفز۔ اور تیسرا یعنی انٹلیکچوئل آسپیکٹ، اور تیسرا آسپیکٹ آپ کا مورل اور ایتھیکل آسپیکٹ ہے، جس کا تعلق موریلٹی اور ایتھیکل پرنسپل سے ہے۔ آج میں اپنے تجربے کی روشنی میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ضرورت ہے کہ یہ دو ڈیمینشنز جو ہیں، ایک اخلاقی اور ایک عقائد کے حوالے سے، ہمیں اس پر مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اس پر اس کو اگنور کیا جا رہا ہے۔ لہذا اسلام کے نظام اخلاق کو، قرآن کے نظام اخلاق کو، میں آپ کو بڑی، یعنی یہ صرف لفظوں کا کھیل نہیں ہے بلکہ میں آپ کو اپنے ریسرچ اورینٹڈ ایکسپیرینس کی بنیاد پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج آپ کینیڈا کے اندر، دنیا کی یونیورسٹیز کے اندر، آپ فلسفی ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں، وہاں پر اخلاقیات پہ، فلسفی آف ایتھکس کے اوپر اور موریلٹی کے اوپر وہاں پر بہت سا کام ہو رہا ہے انٹلیکچولی، اور وہاں پر بہت سی جو ڈیولپمنٹس ہیں آپ وہاں پر دیکھیں گے، وہاں پر آرٹیکلز ہیں، وہاں پر ریسرچ ہے۔ لیکن جس تشنگی کا احساس آپ کو ان غیر مسلم فلسفرز اور اساتذہ کے ساتھ بیٹھ کر جس تشنگی کا احساس آپ کو ہوتا ہے، وہ تشنگی یہ ہے کہ ہمارے قرآن کے نظام اخلاق سے ابھی یہ لوگ واقف نہیں ہے۔ قرآن آج بھی ایک ایسا اخلاقی سسٹم پیش کرنے کا قادر ہے کہ جس کو دنیا تسلیم کرنے پر راضی ہو جائے گی، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نے اس حوالے سے کیا کام کیا ہے۔ ہم نے اہل بیت کی علمی میراث کو آج دنیا کی یونیورسٹیز تک پہنچانے کے لیے اور دنیا کے علمی حلقوں تک پہنچانے کے لیے ہم نے کتنا کام کیا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس پر کام کریں۔ تو اخلاق کے مسئلے پر میں آنا چاہتا ہوں خاص طور پر، اس لیے کہ عزیزان محترم، دا ڈے آف ججمنٹ
آخرت میں اگر کوئی چیز کام آئے گی تو وہ ہمارے دعوے نہیں ہوں گے. بہت توجہ کیجئے گا. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج ہم اپنی زندگی میں بہت سے کلیمز ہیں اور بہت سی جگہ پر ہم جو ہے وہ ڈکلیریشنز ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم خدا کو مانتے ہیں, خدا پر ایمان رکھتے ہیں, نبوت پر ایمان رکھتے ہیں, امامت پر ایمان رکھتے ہیں, اور یہ کہ ہم مجالس میں آتے ہیں, امام حسین سے محبت رکھتے ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کا تعلق کس سے ہے؟ یہ آپ کے کلیمز سے ہے. لیکن یاد رکھیے گا, ان کلیمز کا اثر اس دنیا میں ہو سکتا ہے. یعنی جب آپ میرے سامنے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ مسلمان ہیں, آپ خدا پر ایمان رکھتے ہیں, آپ مومن ہیں, آپ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, تو میری ذمہ داری یہ ہے کہ میں آپ کی بات کو قبول کروں اور آپ کو آپ کے شایہ نشان آپ کا احترام کروں. لیکن دی ڈے آف ججمنٹ, روز قیامت جو ہے وہ ہمارے دعووں کے اوپر ہماری جزا و سزا نہیں ہوگی, بلکہ جس چیز پر ہماری جزا و سزا ہوگی وہ ہماری اصل انسانیت ہے, وہ ہماری روح ہے, وہ ہماری ڈیولپمنٹ ہے, وہ ہماری شخصیت ہے کہ ہم پر ان ساری چیزوں کا اثر کتنا ہوا ہے. یہی اثر روز قیامت قائم آئے گا. اگر ہم نماز پڑھتے ہیں, اگر ہم روزہ رکھتے ہیں, اگر ہم حج کرتے ہیں, تو اس کا ایک ظاہری اثر بھی ہے, لیکن ایک بالا تر اور زیادہ ڈیپر سٹیج موجود ہے, اور وہ یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کا فائدہ اس وقت ہے, روز قیامت دیکھا یہ جائے گا کہ میں نے ان تمام چیزوں سے, چاہے نماز ہو, روزہ ہو, عقائد ہو, میں نے اپنے نفس کو کتنا تبدیل کیا ہے, میری شخصیت جو ہے وہ اس سے کس طرح سے ڈیولپ ہوئی ہے. اگر میری شخصیت, میری روح کی تعمیر اور کنسٹرکشن جو ہے وہ روز قیامت معیار ہوگی, اور اسی کی بنیاد پر ہماری جزا و سزا کا جو ہے وہ حساب کیا جائے گا اور خیال کیا جائے گا. صلوات پڑھ دیجئے ایک مرتبہ. لہذا دو, ایک بڑی چھوٹی سی سٹیٹمنٹ ہے میں دینا چاہتا ہوں, اور پھر مثال کے ساتھ میں آپ کی زحمت کو تمام کروں گا, اپنی گفتگو کو ہم جاری رکھیں گے. دو چیزیں بڑے چھوٹے سے لفظ ہیں, ایک یہ ہے کہ میں کیا ہوں, اور ایک یہ ہے کہ میرے پاس کیا ہے. میں دوبارہ دہرا رہا ہوں تاکہ ہمیں کوئی مشکل نہ پیش آئے, کہ میرے پاس کیا ہے اور میں کیا ہوں. What I am, what I am and what I have in my hand, یہ دو چیزیں الگ ہیں. کیا مطلب اس کا؟ مطلب یہ کہ ہم بہت سی جگہ پر یہ دعویٰ کرتے ہیں, میرے پاس کار ہے, میرے پاس کوٹھی ہے, میرے پاس مقام ہے, میرے پاس شہرت ہے, میرے پاس تعلیم ہے, میرے پاس ایجوکیشن ہے, اور پھر اسپریچول آسپیکٹ کے لحاظ سے میں دین, میں ایمان, میں اسلام ان سب کو قبول کرتا ہوں, میں مسلمان ہوں, میں اہل بیت کو مانتا ہوں, میں محبت کرتا ہوں. یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ ہیں what we have, what we are claiming, what we are declaring. لیکن what we are, ہم خود کیا ہیں, یہ چیز سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, کہ ہمارا نفس اور ہماری روح جو ہے اپنی ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے کس مقام پر اور کس اسٹیج کے اوپر موجود ہے. آپ جائیں, آج مثال میں دینا چاہتا ہوں, فرض کرتے ہیں کہ آپ بینک میں ہر روز چند دن کے بعد ایک اکاؤنٹ کھلواتے ہیں اور تھوڑے تھوڑے پیسے اپنے لیے جمع کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں آپ سے ایک سال بعد پوچھتا ہوں کہ آپ کے کتنے پیسے بینک میں ہیں, تو آپ کہیں گے مجھے نہیں معلوم, اس لیے کہ آپ کو ایگزیکٹلی نہیں معلوم. آپ کہیں گے بہت سے پیسے ہوں گے وہاں پر بینک میں, یا آپ کچھ آئیڈیا آپ کو ہوگا. لیکن میں مثال کو تبدیل کرنا چاہتا ہوں, بہت توجہ چاہوں گا اور پھر میں آپ کی زحمت کو تمام کروں گا. عزیزان محترم, مثال یہ ہے کہ جس وقت آپ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو اب آپ کو بھوک لگی ہوئی ہے, اب آپ کو کھانے کی ضرورت ہے, آپ کو تشنگی ہے, تو اب آپ جب کھانا کھا رہے ہیں, اپنی بھوک کو ختم کر رہے ہیں, اب میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اب آپ کتنے زیادہ سیر ہو چکے ہیں, کتنا زیادہ آپ کا پیٹ بھر چکا ہے, تو آپ فوراً اور ایگزیکٹلی مجھے بتائیں گے
کہ آپ نے کتنا زیادہ ابھی گنجائش باقی ہے اور کتنی زیادہ باقی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک وہ ایگزامپل ہے جو پہلی والی ہے, ایک وہ ایگزامپل ہے کہ جو دوسری والی ہے. پہلی ایگزامپل, آج کل ہم پہلی ایگزامپل پر عمل کر رہے ہیں. ہم سے کوئی پوچھے, ہم کہیں جی ہم نے بہت نیک کام کیے ہیں, ہم انشاءاللہ ہماری عاقبت بھی اچھی ہوگی, ہم بہت عظیم انسان ہیں, ہم بڑے بڑے عظیم کام انجام دے رہے ہیں. لیکن وہ شخص, یاد رکھیے گا, ہمارا ٹاپک ہے اسپریچویلٹی اور مانویت اور روحانیت. اس کو سمجھانے کے لیے ہمیں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک مانوی انسان, ایک اسپریچول انسان وہ معاشرے میں کیسا ہوتا ہے. اگر ہمارے سامنے ایگزامپلس ہوں گی تو ہم بہتر طور پر سمجھ سکیں گے. عزیزان محترم, بہت سی کریکٹرسٹکس اور صفات موجود ہیں مانوی انسان کی. ایک صفت اس کی یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو دھوکے میں نہیں رکھتا, وہ اپنے آپ کو اگزیکٹلی اپنے اسٹیٹس کو, اپنی سچویشن کو اور اپنی ڈیولپمنٹ کی اسٹیجز کو اچھی طرح سمجھتا ہے اور خود کو دھوکہ دینے کی کوشش نہیں کرتا. اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں کتنے پانی میں ہوں. اور دوسرے لوگ, ان کی مثال وہ ہے کہ جو اپنے آپ کو صرف یہ دھوکہ دیتے ہیں کہ ہم نے بہت زیادہ اچیومنٹس کر لی ہیں, ہم بہت زیادہ مقامات حاصل کر لیے ہیں, ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں, لیکن ایکچوئل سچویشن کا ان لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے کہ جو روحانی ہوتے ہیں, جو مانوی ہوتے ہیں. عزیزان محترم, صرف دو جملے مصائب کے, اور انشاءاللہ تفصیلی مصائب آنے والے دنوں میں ہم پڑھیں گے کہ امام حسین علیہ السلام جب کربلا کی طرف بڑھ رہے ہیں, مکے سے اپنے حج کو وہ ختم کر کے اور توڑ کر وہ کربلا یا کوفے کی طرف بڑھ رہے ہیں, وہاں پر آپ نے تاریخ میں سنا ہے کہ زہیر ابن قین, یہ وہ شخص ہے کہ جو کوفے کا رہنے والا ہے, جس کی شجاعت اور جس کی بہادری جو ہے وہ اس وقت معروف تھی, یہ زہیر وہ تھا کہ جس کے دل میں اہل بیت سے محبت بھی موجود تھی, لیکن ساتھ یہ وہ تھا کہ جو امام حسین کا ساتھ نہیں دینا چاہتا تھا. اور امام کا قافلہ جب کوفے کی طرف بڑھ رہا ہے تو ادھر زہیر بھی حج کو مکمل کرنے کے بعد تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے, لیکن وہ یہ چاہتا ہے کہ میری نگاہیں حسین کی نگاہوں سے نہ ٹکرائیں اور نہ ملیں. لہذا دور دور رہ کر وہ اپنے خیموں کو لگاتا ہے کہ کہیں امام حسین اس کو نہ دیکھ لیں. لیکن عزیزو, ایک وہ وقت آتا ہے کہ جس وقت زہیر کو ایک موقع پر ایسے مقام پر اپنے خیموں کو لگانا پڑا کہ جہاں امام حسین کا خیمہ قریب تھا. اب تاریخ یہ بتاتی ہے کہ یہ زہیر اس خیمے میں بیٹھا ہوا ہے اور اپنے افراد کے ساتھ قبیلے کے جب کھانا کھا رہا ہے تو اتنے میں جس چیز کا زہیر کو خوف تھا اور اچانک وہی ہوا, ایک قاصد ایک مرتبہ زہیر کے پاس آیا اور کہا کہ مولا حسین تمہیں یاد کرتے ہیں, تمہیں بلاتے ہیں. یہ سننا تھا کہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ایک مرتبہ اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا اور وہ مبہوت ہو گیا. گویا تاریخ یہ کہتی ہے کہ ان لوگوں کے کأنہ الطیر علی رؤوسہم, گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھ گئے ہوں. اتنا ان ایکسپیکٹڈ تھا, اور زہیر نہیں چاہ رہا تھا کہ حسین کی مدد کریں, اتنا دیکھنا تھا کہ ایک مرتبہ زہیر کی زوجہ کہ جس پر ہمارا سلام ہو. اور یہاں پر ہمیں یہ میسج ملتا ہے کہ بعض لوگ بعض مقامات پر ایسا کام کرتے ہیں, ایسا رول پلے کرتے ہیں کہ جو آنے والی تاریخ کو تبدیل کر دیتے ہیں. اے زہیر, کیا تجھے شرم نہیں آتی کہ فاطمہ کا لال تجھے بلا رہا ہے اور تو اس کی مدد کے لیے یا اس کے پیغام کو نہیں سن رہا؟ یہ سننا تھا. عزادارو, تاریخ یہ بتاتی ہے, ارباب مقاتل یہ لکھتے ہیں کہ یہ زہیر اب وہاں پر اٹھا اور حسین کے خیمے کی طرف بڑھا, اور تاریخ نے اس حقیقت سے روشنی اٹھائی, پردہ اٹھایا
کہ کہتے ہیں کہ جب زہیر خیمہ حسین کی طرف جا رہا تھا, عجیب منزل ہے, تو اس وقت اس زہیر کا سر جھکا ہوا تھا اور چہرہ مرجھایا ہوا تھا, لیکن جب حسین نے نہ جانے زہیر سے کیا بات کی, تاریخ میں یہ نقل نہیں ہے کہ زہیر سے امام حسین کی کنورسیشن اور انٹریکشن کی نوعیت کیا تھی, لیکن تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جب زہیر خیمے سے باہر نکلے تو ان کا چہرے پر مسکراہٹ تھی, چہرے پر خوشی کے اثرات تھے, اور اس طرح سے زہیر نے آ کر پھر سب کو یہ کہا کہ خیمے جو ہیں واپس لپیٹ لیے جائیں, اپنی زوجہ کو ان کزنز کے حوالے کیا, جاؤ میری بیوی کو ان کے گھر والوں کے حوالے کر دو, میں حسین کی مدد کے لیے جانا چاہتا ہوں. سب سمجھ گئے کہ اب زہیر میں جو تبدیلی آئی ہے وہ بڑی انقلابی نوعیت کی ہے. عزدارو, تاریخ یہ بتاتی ہے جب زہیر حسین کی طرف بڑھنے لگے تو ایک مرتبہ زہیر کی زوجہ نے زہیر کا دامن تھام لیا اور کہا کہ زہیر آج تو جا رہا ہے, لیکن کل کو جب تو شہادت کے عظیم مقام پر فائز ہوگا اور مولا حسین روز قیامت تیری شفاعت کر رہے ہوں گے تو زہیر میں تیرا دامن تھام رہی ہوں صرف اس لیے کہ روز قیامت اس وقت جب حسین تیری شفاعت کریں گے تو تم مجھے مت بھولنا اور حسین کے جد سے میری سفارش بھی کر دینا. الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ایا منقلب ينقلبون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء بينهم والاموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير برحمتك يا ارحم الراحمين. الله اكبر.